پر حج فرض ہو جاتا ہے لیکن نہیں کرتا. وہ کہتا ہے یار بچیاں نے شادیاں کرنیاں نے, وہ مکان بھی بنانا میں تو یہ کرنا ہے تو وہ کرنا ہے, یا کوئی وراثت میں سے بات کر پیسے مل جاتے ہیں, اتنے پیسے ہوتے ہیں کہ وہ اس کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے, لیکن وہ دیگر کاموں میں پڑ جاتا ہے, حج نہیں کرتا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس پر حج فرض ہو گیا اور پھر بغیر حج کیے مر گیا, وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کے مرے, ہمیں اسے کوئی سروکار نہیں. اچھا ہم حج پتہ کیوں نہیں کرتے؟ یار پیسے تو ہے نے, بچیاں دیاں شادیاں کرنیاں نے, مکان بنانا وے, حج تے پیسے لاتے پھر کام کیویں ہوں گے؟ تو او اس کا بھی جواب عرض کروں, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حج کرو عمرہ کرو رب تعالیٰ تمہیں غنی کر دے گا. یار اوے حج کرنے سے عمرہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا اور زیادہ بڑھتا چلا جاتا ہے. قرآن مجید فرقان حمید میں رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. فرمایا جو میرے اوپر توکل کرتا ہے میں اس کو رزق وہاں سے پہنچاتا ہوں جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا, اور جو میرے اوپر توکل کرتا ہے میں ہی اس کے لیے کافی ہو جاتا ہوں. ارے تو رب کی رضا کے لیے حج کر کے دیکھ, پھر دیکھ اللہ تعالیٰ تجھے غنی کیسے کر دیتا ہے. جو حج عمرہ کر کے آتے ہیں وہ اس بات کی گواہی دیں گے, جاتے ہیں واپس آتے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ ان کو نواز دیتا ہے. یہ مالک ہے جس کو چاہتا ہے, واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. اس لیے حج فرض ہو جائے. اچھا حج کرنا کیوں ہے؟ میں آخر میں ایک یہ بھی بات بتلا دوں, حج کرنے کا مقصد کیا ہے, حج کیوں کرنا چاہیے. حضرت صاحب آپ کے پاس ایک گاڑی ہے, آپ سارا سال چلاتے رہتے ہو, وہ گاڑی خراب ہو جاتی ہے, اس کی ٹیوننگ ہونے والی ہوتی ہے, اس کے ٹائر گھس جاتے ہیں اور جناب اس میں بڑی خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں. آپ مکینک کے پاس لے کے جاتے ہو, کہتے ہو یار ان زیرو میٹر کر دے. کیا وہ اس کو زیرو میٹر کرنے کے لیے اس کو انجن کھولتا ہے اور مار پٹائی کرتا ہے اور جناب سارا کچھ ریپیئرنگ کرتا ہے, وہ پھر زیرو میٹر کر کے دے رہا تاکہ آئندہ کے لیے وہ چلنے میں آسانی ہو جائے. تو بھائی جب بندہ دنیا کے اندر رہتا ہے گناہ کر کر کے اس کا اندر کا پنجر وہ خراب ہو جاتا ہے, اور جب حج کر کے آتا ہے رب تعالیٰ اس کو زیرو میٹر کر دیتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے جو بندہ حج کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو گناہوں سے ایسے باہر نکال دیتا ہے جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا, یعنی زیرو میٹر ہو جاتا ہے. حج گناہوں کو یوں دھو ڈالتا ہے جیسے پانی میل کو دھو ڈالتا ہے. اس لیے اگر رب تعالیٰ توفیق دے تو پھر حج میں سستی نہ کرو, حج میں تاخیر نہ کرو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم کے سب کے دلوں میں شوق پیدا کرے. میں کہتا ہوں شوق پیدا ہو جائے, نیت کرو, پھر اللہ تعالیٰ اسباب بھی پیدا کر دے گا. جب اس طرف نیت ہی نہیں ہے, توجہ ہی نہیں ہے, تو دنیا کے کاموں میں پڑا رہے گا, اس طرف نہیں آئے گا. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو یہ ارکان اسلام جتنے بھی ہے ان سب کی پاسداری کی توفیق عطا فرمائے.